Elohim is equal to the Lord. One man who is more advanced is the day by the day of the mom, who is in the two ayahs, a clean the prayer, who is more guilty, a good path, or God which could be for the Sadat and Rati Fasus of the Jannah to Mazur Sharma. One man, the Brahmin, the Rajat, the Lord Sharma. The Hazrin, the Nation, the Rajat, the Lord Sharma. رشود زمان سنگین دے دورت اوکھے دے وقت ساری حقیقی بارس اجاز زبور فرما اس قادر براد و سلمان کی زیارت کو مشرف ہو سکی اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرجا کہنی آل محمد سلوات ساری اچھی آواز میرے زیبان پچھا بیٹھنی کوشش کروں اگر میں پہلے منت کریں تو بھئی ایک ایک قدم بنی اگر اولو تر کے جگہ تو یہ خالی یہ پر ہو جائے آمر والے مومنی راستے کی سہولت ہوئی ایک ایک قدم بس میرے بھائی ایک ایک قدم بھائی دیکھو زمین بھائی بھائی تاکہ مجلس کا ماحول بن جائے بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے نعرہ تکبیر اجازت میں ذکر کا آغاز کروں سلوات کا پڑھو تو ساری اونچی آواز اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اونچی صلوات الحمدللہ اے رب العالمین صلاة و سلام اشرف الانبیاء والمرسلین سہنی صلوات ختم النبیین وشفیع المذنبین وما صلی اللہ علیہ رحمت للعالمین سارے صلوات کو ہو جی رواد کا یہ چودہ ہے تو الہی نظام زندہ بہت مہربانی ہے چاندی سہر ہوئے جڑے ہاتھ بلند ہو رہا ہے میری دعا ہے شاللہ ذریعہ مولا رضا المسعود میرے بارے میں بھی شریف ریت تشریف فرما ہو عرضی و پیار کرنا یہ چودہ ہے تو الہی نظام زندہ ہے انہی کے دم سے جگ میں خدا کا نام زندہ انہی کے دم سے جگ میں خدا کا نام زندہ اب وہ لوگ ہیں کہ جن کا امام زندہ اچھ کر جو سارے کرو قرآن بہت مہربانی ہم وہ لوگ ہیں کہ جن کا امام زندہ
امام حسین کہ ان کی صدر مرتبہ رکھے، تمام پریشانیوں کی مانو پر محفوظ رکھے۔ حکم دی تعمیل ہو گئی، وعدہ وفا ہو گیا، عزت دار زیارت ہو گئی۔ بالکل تھوڑے جہاں وقت ذکر بادشاہ مکمل، آپ جلدی دیر سارا سفر کرنا ہے۔ خوش قسمت قوم شیعہ جو مالک نے سانو مولا علی جیسا امام عطا جتنے شکر کریے تھوڑے کریم اللہ دے بابا دی مالک نے سانو وہ امام عطا کیتا ہے جڑا نبی جدا مشکل کشا ہے جدا ایک بار ناج ویے ختم قرآن دا ثواب کہے میدان اچ نہیں ملدا تاریخ اچ جو کہے میدان اچ ساڈے سرداراں چوں کہے سرداری پہل کیتی ہوئے نہیں ملدا یعنی دشمن نو بھی پہل دا موقع دتا ہے دشمن نو بھی پہلے وار دا موقع دتا ہے ساڈے بادشاہاں خوش قسمت قوم شیعہ مالک نے سانو جڑے بادشاہ عطا کیتے شیعہ قوم تقابل خلاف چھت پا کے کرن واسطے تیار ہے جنہوں نے اساں ملے ہیں انہاں چاہے کوئی نہیں سارے سید سارے معصوم نبی مزے کی بات یہ ہے پیر والا موزا دور دور تو ایسے روان سادات میں سادات پہلی گل تو یہ ہے وڈی مزے کی گل وڈی شکر کرن کی گل یہ ہے بھائی سانو سارے ہادی پیشوا رہنما ملے ہی کہ نو وطن در در تے جاؤں دی لوڑ نہیں پئی کہ نو وطن سارے مومنین دی آمد مالک انہوں نے ہر قدم عبادت شمار کرے سارے سارے معصوم ید سد کے مالک نے کہنا بسم اللہ سے ید سد کے مالک نے کہنا پڑھائی اس پاک محمد مصطفیٰ کی بڑی مشہور حدیث ہے بادشاہ فرمایا اولنا محمد و اوسطنا محمد و آخرنا محمد و کلنا محمد یعنی یہ سب بسم اللہ سب چودہ محمد ہیں ایک بندہ سوال کیتا سونا تسوں نے فرمایا جو سب چودہ محمد ہیں تسا اے تے نہیں آکھیا جو سب چودہ علی ہے جاگڑا بھائی سن کی صدا فرمایا ہے قربانی میرے لیے سارے دل تے پوری جو رہی سہی تسا فرمایا چودہ محمد ہے جبکہ تمہیں آخنا تو یہ چاہیے جو چودہ علی ہے تسا فرمایا چودہ محمد ہے تسا یہ تو نہیں آخیا جو سا چودہ علی ہے تسا فرمایا چودہ محمد ہے بادشاہ مسکرا پے تو زیر نہ مسکرا کے فرمان اللہ کا بندہ عقل دل آج کر بدیا تو ایک علی برداشت ہوگا نہیں چودہ ہو گیا پچھلا محلہ تو جو ہے نا چودہ ہوندے ہیں پہلی گل تو یہ ہے بابا سجاد شاہ جی علی بھائی پہلی گل یہ ہے جو اس وہڑے دے وچ محمد و آل محمد دی چار دیواری دے وچ پتہ ہی نہیں چلیا بڑا کیڑا ہے کہ چھوٹا کیڑا ہے آلا کیڑا ہے بڑا کیڑا ہے بالا کیڑا ہے پورا پیڑا پیروں پہ کھڑا ہوئے گا دے وہ تھوڑی ہے گھر مڑ والے دی سطر وڈی ہے ممبر دی عزت دی قسم کرنا میں اشارے سمجھنا تے آپ پہ اس وہڑے دے وچ ایک ہے سارے تو بڑا تے سارے تو چھوٹے ہوا دے تو میرے وچوں ہے میں تیرے وچوں ہوں زبانوں پر کبھی تالا نہیں ہوتا زبانوں پر کبھی تالا نہیں ہوتا جہاں نور ولایت ہو وہاں وہ دل کالا نہیں ہوتا جو سارے زمانے کو جو زمانے سے ڈر جائے وہ علی والا نہیں
ਵੱਡਾ ਹੀ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਸਦਕੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਬਣਾਈ ਉਹ ਵੱਡਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋ ਤੁਮਾ ਬੇ ਰੂਮ ਦਾ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਹਬੀਬ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਬਣਾਉਣਾ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬਣਾ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪੇ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਆਲੋ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਵਾ ਆਦਮ ਮੇ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਮੁਝ ਸੇ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਤੇ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਾਬੇ ਜੀ ਤੂੰ ਚੱਲ ਕੇ ਆਖਰੀ ਹਲਾਲੀ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਨਹੀਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦਾਤ ਹੈ ਨਾ ਦਾਤ ਇਹ ਬਣੀ ਨੀ ਜ਼ਾਕਿਰ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜ਼ਬਾਨ ਬਣੀ ਨੀ ਮੇਰੇ ਮੌਲਕ ਜ਼ਿਕਰ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਤੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੌਤ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਕਬਰ ਚ ਹੁਣ ਸਾਚਾ ਨੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਬੰਦਾ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹਦਾ ਆਵਾਂ ਜਾਂ ਬੋਲਣ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਨੂੰ ਚੱਲਣ ਲੱਗੇ ਤੇ ਚਾਰ ਸਤਰਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਪੀਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਯਕੀਨ ਕਰਿਆ ਚਾਰ ਸਤਰਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਪਿਆਰਾ ਖੁਦਾ ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਤੇ ਤੋਂ ਇਹ ਕਰਮ ਫਰਮਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਔਰ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗੁਲਾਮ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਕੋ ਪਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਤੋ ਬਹੁਤ ਸੇ ਹੁਕਮ ਹੈ ਮਜਲਿਸ ਮੇਂ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣ ਲੋ ਹਲਾਲੀ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹਰਾਮੀ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹੁਣ ਬੋਲੇ ਹੋ ਭਾਈ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਨਬੀ ਦੀ ਮਾਰਾ ਦੋ ਮੌਤ ਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ مجلس میں ذرا سن لو حلالی جا نہیں سکتا ਇਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਸੰਵਾਤਰ ਨੂੰ ਦਾਫਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਆਵਣੇ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਆਦਮ ਠੀਕ ਹੈ ਬਈ ਸਾਡੇ ਇਮਾਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਯਕੀਨ ਮੁਕਮ ਹੈ ਤੁਮਾਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਦਿਲੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮੀਜ਼ جناب فضا جناب میمونہ وطن دا نام میمونہ مدینے دا نام فضا میں اس زیبی دی عظمت دا جناب قصیدہ سنا مولا غازی دا چلو کوئی بس اتنا سن سو اتنا بس کردار صاحب کردار ہے فیضا کونین میں یہ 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 صاحب کردار ہے فیضا کونین سمجھا بھی کوئی صاحب کردار اس زبان میں کسی کا بڑی ساتھ کے ساتھ میں شطرا محمد کی طرف دار حفیظہ سمجھ آنی پڑے جوتھے والی غازی رنگ والی یاری والی جوتھے والی کونین میں یو صاحب کردار حفیظہ کونین میں یو صاحب کردار حفیظہ کونین میں یو صاحب کردار حفیظہ بس آل محمد کی طرف دار حفیظہ حساب کی فضیلت میں یہی بات ہے کافی غازی سے سنا ہے کہ وفادار حفیظہ شاباش شاباش
بسم اللہ کرا غازی سے سنا ہے مہربانی کرمی بسم اللہ کرا غازی سے سنا ہے کہ وفادار ہے فضا بہت مہربانی فضا کی فضیلت میں یہی بات ہے کافی فضا کی فضیلت میں یہی بات ہے کافی فضا کی فضیلت میں یہی بات ہے کافی وہ غازی سے سنا ہے کہ وفادار ہے فضا بہت مہربانی تھوڑی زندگی میں توڑی مرحت نہیں بابا جی بسم اللہ کرا میں شیر پہ پڑھنا عزت والے چہرے پہ تم نے پہ پڑھنا رتبے ملے ہیں اس کو ہمیشہ کمال کے بے جام دانے اس کو وفادار میں ڈھال کے فضیلت اتنی ہو گئی بہت مہربانی غازی رنگ لاوی رتبے ملے ہیں اس کو ہمیشہ کمال کے بے جام دانے اس کو وفادار میں ڈھال کے ہمیشہ کمال کے بھیجا خدا نے اس کو سر میں ڈال کے رکھا ہے اس نے خوب یمن سب سنبھال کے دین خدا کو دے دیا شبیر پال کے شبیر پال کے شبیر پال کے جس کوئی نہیں ہے وہ شاکار حفیظہ جس کوئی نہیں ہے وہ شاکار حفیظہ توحید کے سلام کی حقدار حفیظہ پوری جرات نال مل کے پھر پڑھیے پھر پڑھیے پھر پڑھیے بہت مہربانی غازی استاد فرماوے میں راضی بھائی امام حسین کا لنگر نیاز قبول کرے بہت مہربانی بہت مہربانی زندگی ہوئی جسا کوئی نہیں ہے وہ شاکار حفیظہ جسا کوئی نہیں ہے وہ شاکار حفیظہ جسا کوئی نہیں ہے وہ شاکار حفیظہ وہ توحید کے سلام کی حقدار حفیظہ دنیا پائی گئی توڑ دے فکرا پورا یمن سب سوال کے خدا کو دے دیا شبیر پال کے شبیر پال کے شبیر پال کے جیسا کوئی نہیں ہے وہ شاکار حفیظہ جیسا کوئی نہیں ہے وہ شاکار حفیظہ تو توحید کے سلام کی حقدار حفیظہ بہت مہربانی بسم اللہ کرا رتبے ملے ہیں اس کو ہمیشہ کمال کے بھیجا خدا نے اس کو مٹھائے ڈھال کے رتبے ملے ہیں اس کو ہمیشہ کمال کے بھیجا خدا نے اس کو مٹھائے ڈھال کے
شبیر پال کے جس کا کوئی نہیں ہے وہ شاکار ہے پیلا جس کا کوئی نہیں ہے وہ شاکار ہے پیلا وہ توحید کے سلام کی حقدار ہے پیلا کیا کہنے اپنے پچھلے دل کے توحید کے سلام کی حقدار ہے فضا تو سن سونا سنے کیا سلجھے چہرے بیٹھے ہیں بہت مہربانی جس سا کوئی نہیں ہے وہ شاکار ہے پیلا جس سا کوئی نہیں ہے وہ شاکار ہے پیلا جس سا کوئی نہیں ہے وہ شاکار ہے پیلا وہ توحید کے سلام کی حقدار ہے پیلا عظمت رکھے گالی علی بابا حسنین شاہ جی شہری دا اصول ہے بھائی پہلے شیر تو اگلا شیر وزن ہونا چاہیے تسا سونا سنیا ہوں قابو ہوئے جو جعفر رضا رن بولنا نہیں سن چلے میں شیر پیا پڑھنا میں پیا نا بخشا مقام دیکھو یہ بات قبول نے بیٹی کہا ہے اس کو خدا کے رسول نے کیا بات ہے بھائی اچھا جی خیر ہوئی تیری زندگی ہوئے نازیر انگلا بھی عظمت رکھے لج پانی رکھے کریمی رکھے میں پی پڑنا بخشا مقام دیکھو یہ بات بیٹی کہا ہے اس کو خدا کے رسول نے بخشا مقام دیکھو یہ بات قبول بیٹی کہا ہے اس کو خدا کے رسول نے رتبہ دیا ہے کیسا یہ عصمت کا پھول نے اس کو بہن کہا ہے جناب جناب بطول اولاد فاطمہ کی عمر بخار ہے پیزا کوئی سر سنی عمر بخار ہے پیزا وہ باطل کے سر پہ آج بھی تلوار ہے پیزا کیا کہنے کیا کہنے باطل کے سر پہ آج بھی باطل کے سر پہ آج بھی اس نے بولو تروار ہے فضا طرفدار ہے فضا بابے جی تو چل کے سارے میرے محترم مہربان بیٹھے مزادار بیٹھے کافی ہوگی میں داد لیسا کافی ہوگی داد ساری محنت ویکھنی سارا دکھاؤ ویکھنے کافی ویکھنے تلوار ہے فضا غم خار ہے فضا تابدار صحیح پورا سال پیر حسنین شاہ رات پچھ رہے ہیں کہ میں انشاءاللہ بشار کے زندگی اگر اگر بھی نے حکم کی تا تو میں ہر سال انشاءاللہ پرسن ٹھیک ہے بابا میرے بانی سے بانی ہے کوئی شک نہیں سنچالے تلوار ہے فضا غم خار ہے فضا صاحب کردار ہے فضا شہرہ میں مزاج بیٹھے ہو طرفدار ہے فضا وفادار ہے فضا شاہکار ہے فضا حقدار ہے فضا ہوں کافی دیدار لے سام تین مولا دواس میں بعد کھیل بھی دواس گئی سنچا میں تین اکل دے پسے لیکن میں بھی اپنا سہنے حیات
سیدہ سے خوشی کی نوید نہیں. شاباش شاباش بسم اللہ صحیح کدھر جا رہے ہو شیر تھوڑے سنا ہی ایک سطر ایک منٹ ہے سطر سنو بابا اپنا چاہیے ایک سطر سنے بہت مہربانی ہے میرے بنا سہنے حیا میرے سنے حیا خرید لے کرتی رہی بطول کا دیدار حفیظہ کرتی کرتی رہی بطول کا دیدار حفیظہ معصوم خاندان کی زوار حفیظہ مہربانی سے مہربانی سے مہربانی سے یا علی بسم اللہ سے تھوڑا پیار سے تھوڑی محبت سلام یہ 500 نہیں پر لکھے یا پھر نام کی زبان پڑھیے پچھلا مانا ہے پڑھیا بہت مہربانی بہت مہربانی سہنے حیا میں اس نے حیا دہلیز سیدہ سے خوشی کی نوید لی کرتی رہی بطول کا دیدار حفیظہ کرتی رہی بطول کا دیدار حفیظہ او معصوم خاندان کی سوار حفیظہ سامی خیر ہو گئے ان سے ہر سلام ہو گئے میرے دل میں اگلا قصیدہ میں من کا ذمہ دار بن جاتا ٹھیک ہے بابا جناب عباس چلو پہلے جناب عباس پڑھ لیں پہلے جناب عباس پڑھو پھر میرے منہ چھو نکلے آئے جناب حفیظہ نے بھیجا ٹھیک ہے غازی کے موقع بیٹھے ایک سلوات سارے اچھی آواز اللہ چار سوان کی رات گمی عمر کنیم سین کی جولی کے ہاشمیاں نے چند چمک پائی آلیا بی بی چایا غلام ہتھاں تے آلیا باس بھائی بی بی ہتھاں تے چایا اس بی بی ہتھاں تے چایا جیڑی بی بی پوری زندگی یا قرآن چایا یا عباس چایا ہے ہتھاں تے چا کے عزت والے چہرے مہربانی سے ہتھاں تے چا کے بلا تشبیہ بی بی جیڑی گل کیتی ہے بی بی گل کیتی ہے ہتھاں تے چا کے اپنے مان نو ہتھاں تے چا کے بی بی جیڑی گل کیتی ہے اگر تھوڑی تھوڑی میرا ساتھ دے وے تے میں پہنچا مولا بازی شہر شاہ بی بی ہتھاں تے چا کے بندہ ہوئے رکھنے ہتھاں تے چا کے میری سیر فرما رہی ہے شالہ جیویں جیویں بی بی آخ رہی ہے شالہ جیویں جیویں لج پال ویر وے شالہ جیویں جیویں لج پال ویر وے شالہ جیویں جیویں لج پال ویر وے شالہ جیویں جیویں
غازی رنگ لاوی مولا عزت دیوی غازی رکھو مولا غازی دے نوکر نت کے خزانے کو الماس کہتے ہیں لگے طلب پانی کی تو اسے پیاس کہتے ہیں تو پانی پلاتا ہے دریا جو دریا کو پانی پلائے اسے دریا شاباش چلو ہے دریا پہلے حملے کی اجازت ملی ہے شہباز نے کھولے تنگست بدن تھئی افلاک تے پہ گئے رولے چلی تیز آباس چلی تھی جس دن شامی رل مل بولے معلوم ہوں کل دنیا دی اج موت آباس مہربانی سارے سنا کرا شالا جیوے جیوے لگ پال شالا جیوے پال شالا جیوے غازی دل پیا سونے ویر سونے لاد لگا پیا نارا ڈھلا ہو گیا بھائی آئے شبان چ پڑے 13 رجب چ پڑے 15 شبان تین تھے تو ایک ضرور پڑ چکا سیدا تے ٹیکا بلایا تا لاگ میں اس نے تکڑے ہو بھائی چار سو
بابا نیکسٹ ٹائم چونکہ میں نے آپ کو جلدی ڈھیر سارا پڑھ کرنا ہے بہت مہربانی بابا میں ہاتھ چلو ایک شیر امام حسین دفنے بہت مہربانی اگلا شیر پڑھنا چاہ جس سطح سے بابا جی یہ شیر میں پڑھیا ہے کشمور کچھ پڑھے کشمور یعنی سندھ علی آواز بھائی پورا پنڈال کھڑا ہو گیا ہے چونکہ سندھ آئی نہ تھوڑا یہ زبان میں فرق آئی ذکر چ پاور کتنی ہے کہ یہ زبان میں ذکر ہو رہا سردار بولے گئے ان سال کا میں عزت والے چہرے بیٹھے ایک پیر والا پتہ نہیں کتنے بولے سن کتنے بے پرواہی کر سن کتنے نعرے لے سن یقین کرے میری سین چاہ کے تر پہ یہ شیر پیا پڑھنا نہ آتا خیال ہے جنت ان کا کیا دے وچ بی بی ویر نوار سمایا ڈنگ ڈنگ بٹیا دے وچ بی بی ویر نوار سمایا ڈنگ ڈنگ بٹیا دے وچ بی بی ویر نوار سمایا جی آیا سچ بسم اللہ آج بطول گایا شالا دیوے کیا بات ہے بھائی ہاتھ اونچا کرو غدیری نارا ہے غدیری عزت والا بھائی کر کوئی نہیں تو پتہ نہیں ادا کر پتا نہیں کہ میری بکرو حسین بالکل انتظار بھی کری ختم نیکسٹ ٹائم جو اکثر پرسا آپ نے بھی جلدی تھے سارا پردے بھائی دا بھی احساس ہے مولد عظیم و ناہر کی پہلے پردے میرے بارے موجود ہیں وعدہ کیتا ہے ملکہ زنجوار بی بی دا ہکشی جناب جبریل جناب فیضہ دا آپس بولے چھے مکالمہ تقابل جبریل آپ دا فیضہ بہن میرا درجہ میری شان عزت زیادہ ہے میں سردار ہوں لے کر ہوں بار بار تیری گل کی یہ فیض دی اور یہ بھائی جو کہ جو نہ کام تھا میرا پہلے نہیں بنا شاباش شاباش جنہ کا کرم ہوڑی اگر شان سن لی ائی تے سر چا میں دسنا چاہندا جو میرے تے بادشاہ دا کرم کتنا پڑھیے کسی دا جناب فیض فرما رہی ہے چھڈیاں میں شاہیاں شایا چھڈیا بشایا ڈر کے آیا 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 آیا جب تالا میں عزت پائی چھڈیا مشایا بہت مہربانی ہاتھ چوٹا کرو ولی ولی اللہ نارا ہے دری چھڈیا مشایا چھڈیا مشایا چھڈیا مشایا درتے آیا چھڈیا مشایا درتے آیا چھڈیا مشایا درتے آیا چھڈیا مشایا
اللہ دے نام تے دا سے سارے مجنے جوڑتا ہے ہر کا تھوڑا کو تیار ہی رکھا سی مہربانی میرے سائیں چھڈیا مشایا چھڈیا مشایا شیر بڑا مجھے خصوصی شیر میرا لفیقہ فرمائیے جبریل کے گلے میں سانچا میرے پاس ویکھ زہرا شیر تے بڑا سونا سنے شیر تے بڑا سونا سنے خوش آمدید لیکن سنینا کھڑا بھائی اگلا شیر کیویں سن سو فضیلت کتنی تسا سنیے انتہا ہوئی دات پوا دی ہن سر چاوے میں پہلے بھی آخیا عزت والے چہرے بیٹھے میں شیر دے پڑھنا فضا دی آواز آئی ہے بھائی تنویر عباس فضا دی آواز پہ آئی ہے بھائی جی میرے پاس نعرہ لگایا میرے بھائیوں نے لمبا سا کر کے لمبا سا کر کے لمبا سا کر کے مست کلندر مست کلندر جلال سے بولو قوم جلیب مل کے مل کے علی علی مل کے مل کے پوری پورا دشمن دنیا کا سر پتا ہے تو سردا ہے سر کمر سے کدائی سردا کلان دیتے اور چکین جنت علی ولی دی ایدی قیمت بھی نہ والی ہے اوے علی دا نارا تو نہیں مرے دا بھائی اس تمک لے پتھا کیا کہنے اچھا نہیں خیر ہوئی اے لمبے سا کر کے نعرے لگتے نا جی بھائی نے جوڑا رہا ہے تو لمبا سا کر کے نعرے لگایا ہے کوئی بھی بھائی تمہیں آواز کوئی بھی لمبا سا کر کے نعرہ لگا دے گا وہ کوئی اپنا معیار مقام ووٹ نہیں لگتا اپنا مقام نہیں دستا وہ اس بات کی وضاحت کرتا ہے بھائی سا جتنا ہوگے وہ علی ہوگے شاباش شاباش بھی فرما رہی ہے کیا بات ہے بھائی بہت مہربانی جس کو جب پوچھیں گے جب اجڑیں تو میرا نام خبر مکانی بیٹھن اج بڑا خوش قسمت ہے ماں تے دھی رات دی تین مہمان ہیں جلے مجلس رکے
یہ کپڑا گل چھپاوے تے شاہ والے پاس نوکر کیا کہ علی دی دی راضی بندے نہ تھردا کو کچھ ہن سکے سکے کون فضا کتنی وفادار راضا یہ مصائب دے رب نو سمجھ کے سن کے رون والے عزت والے چہرے بیٹھے بھائی جان یا پھر بھی رات دعا منا جب بسم اللہ دلہ سجاد دے دکھاں وستا بھائی نے مولا مکمل صحت و سلامتی عطا فرمائی کون فضا اکو لفظ بس ہے دا میں خدا کے دل تک پہنچا سکتا بھائی جان کون فضا کتنی عزت شان دی مالک کتنی وفادار فضا روانا لے جتنے بیرا سمتا ہے فضا کر پئی سرگے کر بنا بیرا بابا بھائی واہ واہ بھائی واہ علی کی دھی نو دو برکے ملے بس میں ادھائی اترا میں گھوڑ کر میں دو دیئے میرے سری مکان ایک ہن جا دی ایک ہو آ جائے تیجے شاہ مکھے بیٹھیے علی کی دھی نو دو برکے ملے کرم تعارف دساوا جو دو برکے کہہ رہے ایک وسدے ویلے کا برکا ہے ایک اڑنے ویلے کا برکا ہے پیر اللہ جھن کا مطلب یقین کرے وسدے ویلے برکے کا نام ہے جناب عباس اجڑے ویلے کے برکے کا نام ہے جناب فیزا ہوں سانچا میں رسول کرم غیر پہ کرنا سہر جب آیا نا شام دا دربار ایک گل کرنا چاہنا جب شام دا دربار آئے تے ملون تخت بے کے شراب دے نشے چاہ کے آدھا ہے کت کھڑیے بھرا دے مشان دے بھائی وال کت کھڑیے ایک سپاہی بے کے آدھا ہے اوہ ضعیفہ دی کان دا اوہ لے کھڑیے کمینہ بکواس کر کے آدھا ہے خبردار میرے دربار اچھ پردے دی ضرورت نہیں اس علاقے آنے ہوں جب دل میں چھپڑوں کو معافی مانگ کے بابا حسنین شاہ جی میں معافی مانگ کے ایک وین کرنا چاہنا جب آنکھیں ہیں ضعیفہ نو ہٹاؤں میرے دربار اچھ پردے دی ضرورت نہیں سپاہی نے کوئی ظلم دا سامان چاہیا بھائی جان تر پیا فیضا دے کولا کے دے ضعیفہ بو ہاتھ من ہرنا میں ظلم کرے سا جب آنکھیں ہیں میں ظلم کرے سا فیضا دی آواز پہ آنگی کوئی ڈر نہیں ظلم میں
نہ بھائی ہر چہرے پہ لگی ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے کو صدا نظر ہے تیرے نہیں ہے خدا یا میں تیرا کمی نے اکھے میں ظلم کرے سا جیوں جو کھڑیائی نہ ماں دی کن تے مٹھا رکھی علی دی مریم مزاج تھی ہولے ہولے اپ یہ مسیحا کو حق ہے اللہ کو حق ہے اے بڑا ظالم ہے اے ظلم کرسی جدا کیا گو ہٹ من فی جدی اولاد علی دی دھی میری ایک مجبوری ہے جی میں مادر کر رہا ہوں دی یاد یہ کیڑی مجبوری ہے ملکہ سنجے بار دی بھی ویتی آتی ہے یہ مجبوری ہے سین مادی رچاری سامنے ہن کچاری بول کے جواب دیو قاتلان انعام واسطے بھائی تنویر عباس مولا تیری زندگی کرے حسین مانا ہونا ہے سارے آپ کو بے شمار ایک ویل کرنا ہے گھڑی تیرے ہاتھ منٹ میں ہوٹ پہ میں اس انعام دیتا ہے حسین زمین کے سٹ کیا گئے کام ڈھیرے انعام تھوڑا ہے سننے کا سوال ہوئے ملے خوشید عباس کو پتر دا قاتل اٹھا ہے پتر دا قاتل اٹھا ہے ماں دکھا ہے جڑے ہلکے دماغ میں بیٹھے بچنا جانا کمینا حسین دربار دیا کرے انداز گرنا Oh,